अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नदीम का वालिद बचपन में ही फोत हो गया था। उसकी बूढ़ी माँ ने दर दर ठोकरें खाई, लोगों के घरों में काम किया, बड़ी मेहनत से उसको पाला पोसा, उसको पढ़ाया लिखाया, उसकी हर जरूरत का ख्याल किया। जब वो बड़ा हो गया, उसकी नौकरी हो गई, उसकी माँ बहुत खुश थी। उसने सोचा ये बड़ा हो गया है, मेरा आसरा बनेगा, मेरा सहारा बनेगा। वो बहुत खुश थी और उसकी शादी करना चाह रही थी। एक दिन नदीम की तबीयत खराब हुई। सुबह उसको मोहल्ले के डॉक्टर के पास ले गए और दुआएं करवाई बुजुर्गों से, पीरों से तावीज लिए, लेकिन बदकिस्मती से वो जानवर ना हो सका और उसकी डेथ हो गई। उसकी माँ बेचारी रो रो के बुरा हाल कर दिया। उस पर कयामत टूट पड़ी थी। उसने जितनी उस पर मेहनत की थी वो सारी रायगां गई थी। मोहल्ले की औरतें आती, उसे तसल्ली देती कि बहन सब्र करो, अल्लाह की मर्जी है, लेकिन उसका गम कम ना होता। वो बेचारी परेशान सारी रात रोती रहती और यही सोचती रहती कि खुदा की मर्जी यही क्यों थी। जमील एक बहुत मेहनती आदमी था, लेकिन उसकी किस्मत उसका साथ नहीं दे रही थी। वो जहां भी पैसे इन्वेस्ट करता वो डूब जाते, जो काम करता उसमें उसको नुकसान उठाना पड़ता। उसके 4 बच्चे, बीवी, बेवा बहन, उसकी वालदा, इतना बड़ा कुंबा था, लेकिन रोजगार कोई नहीं था। सारी जमा पूंजी उसने एक जगह इन्वेस्ट की और डूब गई। वो परेशानी में जिन दोस्तों से मिलता उसको यही सुनने को मिलता, बस यार अल्लाह की मर्जी है, वो जिसे चाहे रिस्क दे, जिसे चाहे ना दे, जिसकी चाहे रोजी बढ़ा दे, जिसका चाहे रिस्क तंग कर दे। वो इन बातों को सुनता और चुप हो जाता। शाहिद एक बदमाश आदमी था। वो सारा दिन चोरी चकारी करता और आवारा करता रहता था। एक दफा जुआ खेलते हुए वो जीत गया। उसने वो पैसे इन्वेस्ट किए, ट्रांसपोर्ट का बिजनेस चलाया, एक बस ली, दूसरी ली, तीसरी ली, हत्ता कि बहुत अमीर हो गया। पैसा इकट्ठा करने के बाद उसने काउंसलर का इलेक्शन लड़ा, वो जीत गया। उसके बाद एमपीए का इलेक्शन लड़ा। वो जलसे में जहां कहीं भी जाता, बुजुर्ग वहां पे खड़े होकर बातें करते कि देखो यार, अल्लाह जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। अल्लाह ने उसको इज्जत दी और हमें रुस्वा कर दिया। काशिफ की 4 बेटियां थी। लगातार उसने अपनी बीवी को कहा कि अगर 5वीं भी बेटी हुई तो मैं तुम्हें घर से निकाल दूंगा, और अनफॉर्चुनेटली 5वीं भी बेटी हुई। वो बेचारी रो रो के बुरा हाल कर दिया, मरने के करीब आ गई। उसके ऊपर भी कयामत टूटी हुई थी। लोग आते, उसको तसल्ली देते कि बहन सब्र करो, खुदा की मर्जी है, वो जिसे चाहे बेटे दे, जिसे चाहे बेटियां दे। फरजाना की बचपन में ही एंगेजमेंट हो गई थी। उसका कजन शराब नोशी, आवारा, लड़ाई, सब कुछ करता था। लोगों ने कहा कि रिश्ता कैंसिल कर दो, लेकिन उसकी मां ने कहा कि मैंने अपने भांजे को बचपन में दे दी थी तो मैं अब नहीं मुकर सकती। हत्ता के उनकी शादी कर दी गई। 1 महीने बाद उनकी लड़ाई हुई और वो बेचारी घर वापस आ गई। लोग जो कोई भी आते आके तसल्ली देते, बहन जोड़े आसमानों में बनते हैं, सब्र करें, खुदा की मर्जी। ऐसे ये किसी नदीम, काशिफ, ये किसी उसकी स्टोरी नहीं है, ये हमारे रोजमर्रा के वाकयात हैं। जब भी कुछ होता है तो हम कहते हैं कि खुदा की मर्जी यही थी, खुदा का करना यही था। ऐसे ही किसी से भी बहस की जाए, लोग आपको यही कहेंगे जो खुदा को मंजूर होता है वही होता है।
یہی ہمارا المیہ ہے. باقی کسی دوسری جگہ پہ دوسری قوموں میں اگر کسی کو کچھ ہوتا ہے, کسی کی کوئی اسکیمیں برباد ہوتی ہیں, تو وہ کوشش کرتے ہیں, وہ چیزوں کو اینالائز کرتے ہیں, وہ سوچتے ہیں کہ ہماری کہاں پہ خامی ہوئی, وہ اپنی دوبارہ پلاننگ کرتے ہیں. سب کچھ کرنے کے بعد وہ دوبارہ کھڑے ہوتے ہیں, اپنی غلطیوں کو سدھارتے ہیں, اور ایک دن وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. لیکن ہماری قوم کا المیہ یہی ہے کہ ہم نے سب کچھ خدا پہ چھوڑ دیا ہوا ہے. اگر کسی سے بات کریں تو وہ کہتا ہے کہ جی زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہے. ہمیں آیت پڑھ کے سنا دی جاتی ہے یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر. اگر رزق کی بات کی جائے تو ہمیں آیت پڑھ کے سنا دی جاتی ہے کہ رزق خدا چاہے جس کا کشادہ کرے, جس کا خدا چاہے رزق تنگ کر دے. عزت ذلت کی بات ہو تو ہمارا بحث کا پہلو یہی ہوتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. خدا جسے چاہے عزت دے, خدا جسے چاہے ذلت دے. ایون کسی بھی معاملے میں چلے جائیں, ایٹ دا اینڈ لوگ یہی کہتے ہیں خدا جسے چاہے گمراہ کر دے, خدا جسے چاہے ہدایت دے دے. اور ہمارا المیہ تو یہی بھی ہے کہ کہتے ہیں خدا جسے چاہے بخش دے, جسے چاہے عذاب دے دے. ہم کوئی بھی کام کرنا چاہیں, ہمارے عارفین لوگ یہی کہتے ہیں کہ بس خدا کی رضا میں راضی ہونا چاہیے. کہتے ہیں مرضی یار کے خلاف نہ ہو, لوگ میرے لیے دعا نہ کریں. یعنی اس حد تک ہم گئے ہوئے ہیں. ایون ہم لوگ یہی کہتے ہیں کہ بخشنے والی خدا کی ذات ہے, جتنا مرضی گناہ کر لے ہمارا یہی سوچ ہے کہ ہمیں خدا بخش دے گا. ایون کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ گناہ گار زیادہ عزیز ہوتے ہیں خدا کو. وہ پڑھتے ہیں کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئے نہ سانس میں. تو یہ حالت ہے. اب اگر کسی بری چیز ہو تو ہم کہتے ہیں خدا کی مرضی. کسی کی فوتگی ہو گئی ہے تو جی اللہ کی مرضی یہی تھی. کسی کو نقصان ہوا تو اللہ کی مرضی یہی تھی. لیکن دوسری طرف اگر کوئی شفا یاب ہو جائے تو ہم کہتے ہیں جی ڈاکٹر بہت اچھا تھا, اس نے سرجری پر ہی کمال کیا اس لیے بندہ بچ گیا. اگر کوئی امتحان میں ٹاپ کر جاتا ہے تو جی پیرنٹس نے بہت محنت کی, ٹیچرز نے بہت محنت کی, اسکول اچھا تھا, بچے نے ٹاپ کیا. اگر فیل ہو جائے تو لکھا ہوا ہی ایسے تھا. اللہ کی مرضی یہی ہے. ہر نیگیٹو بات میں ہم خدا کی مرضی کہتے ہیں. ایون لوگ ایک قول ہے حضرت علی سے منسوب کرتے ہیں کہ میں نے خدا کو اپنی اسکیموں میں ناکام ہوتے وقت پہچانا. تو یہ ہمارا المیہ ہے, یہ ہماری سوچ ہے. ہم کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں لوگوں کے ساتھ, ہم دوسری دنیا کے ساتھ کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں. ہمارا تو یہی سوچ ہے کہ ہم نے اللہ نے انسان کو ایک مشین پیدا کر دیا ہے جو بٹن دبانے سے چلتی ہے, ٹانگے کی طرح ان کو ہانکا جاتا ہے, وہ خدا کی مرضی کے بغیر ہل بھی نہیں سکتا. لیکن اللہ نے فرمایا کہ انسان اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے. تو ایسی قوموں کے حوصلے پست ہو جاتے ہیں, جرأتیں مردہ ہو جاتی ہیں, مقاصد ناکام ہو جاتے ہیں, جب تک یہی سوچ رکھی جائے گی. ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم ایک انیشیٹو لیے کہ قرآن سورت الحمد سے لے کر سورت الناس تک بھرا ہوا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت بیان کی ہوئی ہے, اپنے قانون بیان کیے ہوئے ہیں انسان کو سدھارنے کے لیے. اگر خدا نے اپنی ہی مرضی کرنی ہوتی تو اس نے اتنے پیغمبر نہیں بھیجنے تھے. پیغمبر بھیجے لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے, لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے. تو اگر کسی بندے پر اپنی مرضی چلائی جائے تو اس سے حساب کتاب نہیں ہوتا. اس لیے جو آیتیں میں نے پڑھی, جن کا تذکرہ کیا, ان کا ہمیں مفہوم سمجھنے کی ضرورت ہے. تو ہماری ایک کوشش ہے کہ ہم اگلے آنے والے دنوں میں ان چیزوں کا صحیح مفہوم تلاش کرنے کی کوشش کریں اور آپ تک پہنچائیں. ہمارے ساتھ جڑے رہیے.
تب تک کے لیے اللہ حافظ.